حضور اجازت ہے آپ کی؟ بہت شکریہ جی, اجازت ہے حضرت فرما رہے ہیں. بھائی یہ جو آپ لیفٹ سائڈ کھڑے ہیں آپ کی مہربانی, بیٹھ جائیں حضرت کی طرف سے حکومت, آپ کی بڑی مہربانی, بیٹھ جائیں. حضور کال سے آغاز کر رہا ہوں, جس طرح حکم ہوا ہے اپنے والد کے بعد کوئی 14-15 سال بعد آج پہلی حاضری سالانہ محفل میں دے رہا ہوں, آپ سے دعاؤں کو درخواست کروں گا. کال سے آغاز کر رہا ہوں. ہزار جان گرامی
خدا بنا مالا مالا آهي مهد پڑھ دو مالا مهد پڑھ مهد کد دو مالا مهد سبز و جلی نبیست بر در زلط بقات سبز و جلی یہ روز قیامت محمد عربی شفیع روز قیامت محمد عربی حال امام مند دو مذب غلام علی حال امام مند دو مذب غلام علی حال جان گرامی فدا بلا میلی مالا مند کل تو مالا مالا مند کل تو ولي شاهد من خبر تستاهل ولي شاهد من خبر تستاهل
ہے مقصود کائنات اے کمیری تو پانچ ہے مقصود کائنات یہ پانچو تن ہے ایک ایک یہ پانچو تن ہے اللہ رسول کی پہچان علی ہے اللہ رسول کی پہچان علی ہے میں بندہ نہیں ہوں میرا ایمان علی ہے یہ پانچو تن ہے آپ لوگ جو سائٹوں میں کھڑے ہیں عثمان بھائی کہہ رہے ہیں آپ بیٹھ جائیں میرے والد اور میرے دادا کا ریکارڈ کیا وقت نعتیہ کلام مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کا لکھا ہوا پیش کر رہا ہوں حضور کی فرمائش پر تیری قسم تیرے با
رکھ دیا کاتبے قدرت نے قلم تیرے با لمحات نظیروں کا بھی نظر Jimmy, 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 Jimmy,
افراد بیٹھے قوال بھائی جو پڑھ رہے ہوتے ہیں اگر ان کا ربط قائم ہو تو زیادہ لطف آتا ہے ایک ایک کر کے نہ نظر ڈالنے والے تو تین تین چار چار آئے نا آپ سب پیر بھائی آپس میں ایک ایک کر کے آئیں گے تو میاں حضور کو بھی پریشانی ہوگی چار چار پانچ پانچ آئیں گے انداز بھی یہی ہے محفل سما میں انداز بھی یہی ہے پہلے بھی اور یہ جو کونے پہ کھڑے ہوئے نا لیفٹ سائڈ پر یہ بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں بھائی بیٹھ جائیں صاحبزادہ صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں میاں حضور کا بھی یہی حکم ہے بیٹھ جائیں تشریف رکھیں دونوں سائڈ سے لوگ بیٹھ جائیں جو قوالوں کے سائڈ میں کھڑے ہیں بیٹھ جائیں تاکہ ساؤنڈ کی آواز کھل کر آئے ان کو بھی ریپیٹ جائے اور وہ اچھا پڑھیں تشریف رکھیے سبحان اللہ یہ چار چار افراد کا گروپ بنا لے نظر ڈال دیے نا آپ نے چاروں نے ہاں یہ ایک دو اور مل جائے ان کے ساتھ ایک دو اور آئے آپ ان کے ساتھ ہاتھ رکھو ہاتھ رکھو ہلو یہ چار چار پانچ پانچ کر کے جی ایسے ہی زبردست دو اور ملا لیں اپنے ساتھ ٹھیک ہے شروع کریں جی بہت شکریہ وارث سید الانام حسین وارث
تم پہ اللہ کا تم پہ اللہ کا سلام حسین تم پہ اللہ کا سلام حسین تیرا بلدہ زہین تاجی تاجور ہے تیرے غلام حسین یہ بات کتنی ہے حسین یہ بات کتنی ہے حسین جو کہتے ہیں مویدنی موسيقى
انبیاء انبیاء غوث العظم غوث العظم درمیان اولیاء سکتا خدا گواہ رتبہ سمجھ میں آ نہیں سکتا خدا گواہ کتنا بڑا مقام ہے پیران پیر کا پکارو شاہ جینا کو Yeah.
جگہ بن جائے تھوڑا سا پیچھے ہو جائے ایک ایک فٹ پیچھے ہو جائے تھوڑا پیچھے ہو جائے اس سائڈ سے بھی لیفٹ سائڈ سے بھی حضرت آپ لوگ پیچھے ہو جائیں بیٹا پیچھے ہو جائیں پیچھے ہاں پیچھے ہو تھوڑا یہاں سے بھی دونوں سائڈ سے ایک ایک فٹ پیچھے ہو جائیں یہ پیچھے والے بھی بھائی حضرت ان کو بھی بولیں پیچھے ہو جائیں پیچھے ہو جائیں میاں حضور کا حکم ہے ہاں یہ دیکھیں نا یہ ہو گئے اتنا تھوڑا سا اور پیچھے ہو جائے ہاں پیچھے ہو جائیں پیچھے پیچھے والے پیچھے ہوں گے تو یہ بھی ہو جائیں گے بیٹھ جائیے آپ لوگ بیٹھ جائیں نا جناب بیٹھ جائیں جی پڑھیں جی شکریہ منقبت پیش کر رہا ہوں حضور سرکار سیدنا بدیع الدین قطب المدار رحمۃ اللہ علیہ کی عثمان بھائی کی لکھی ہوئی پہلی بار پیش کر رہا ہوں الہی الہی تاب ابد آستان یار رہے آسرا ہے غریبوں کا برقرار
کر رہے فخر اہل زمین بڑی یہودی فخر اہل زمین بڑی یہودی پردہ ہٹا کے دکھلا
हार तो Oh,
امید سے ہے مورا جیور تورے درشن کو جیا راتن سے تورے درشن کو اب لے کے جائیں گے دور مقصد یہی سے ہوئے اب لے کے جائیں گے
هدف سبب